हुक्म फरमा दिया कि जो कोई शख्स अल्लाह के सिवा किसी से दुआ करता है गोया कि उसने उसे अपना खुदा इला और माबूद मान लिया हुआ है। बारिश कौन बरसाता है? अल्लाह। ड्यूटी किसकी है? फरिश्तों की। लेकिन हम फरिश्तों से बारिश मांगेंगे कि आपकी ड्यूटी लगी हुई है जी, कहते ना बुजुर्गों की ड्यूटियां ने, तो मुशरिक हो जाएंगे भाई। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपने इंजीनियर मिर्ज़ा का यह बयान सुना। इसके अंदर वो ये साबित कर रहे हैं कि जो अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारता है, दुआ करता है, या कोई नबी है या कोई वली है या कोई अल्लाह का साले बंदा है जो यहाँ से मर चुके हैं, उनको वो पुकारता है, उनसे मदद मांगता है या उनसे दुआ करता है, तो कुरान की आयत सूरह नमल की उन्होंने आयत पढ़ी और हदीस भी पढ़ी और सूरह गाफिर की आयत से भी उन्होंने वजाहत की कि जो पुकारता है वो उसकी इबादत कर रहा है और उसने दो माबूद बनाए हुए हैं। इससे उसका कलमा ख़त्म हो गया, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब है कि कोई माबूद नहीं मगर एक अल्लाह। तो वो बंदा मुसलमान नहीं है, वो मुशरिक हो जाएगा। उन्होंने इस तरह वजाहत की। मैं थोड़ी सी आयतें देख भी लेते हैं, आपको दिखाता हूँ। यह आयत उन्होंने पढ़ी है कि अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस्सू व यजअलकुम खुलफाअल अर्ज़ अ इलाहुम मअल्लाह कलीलन मा तज़क्करून। सूरह नमल के आयत नंबर 62 में उन्होंने कहा बताया कि कौन है जो बेकरार की दुआ सुनता है जबकि वो उसे पुकारता है और उसकी तकलीफ़ दूर करता है, और कौन है जो तुम्हें ज़मीन के अंदर खलीफा बनाता है एक दूसरे के बाद आने वाला। क्या अल्लाह के साथ कोई और अल्लाह भी है ये काम करने वाला है? तुम लोग कम ही सोचते हो, कम ही नसीहत हासिल करते हो। इससे वो साबित कर रहे हैं, बिल्कुल सच साबित कर रहे हैं कि जो शख्स अल्लाह के सिवा दूसरों को पुकारता है, उससे दुआ करता है, तो इससे मानी ये है कि इसका मतलब ये है कि वो उसको अल्लाह बना रहा है, उसको मबूद बना रहा है अपना, तो वो उसका मबूद बन गया, इसलिए उसका कलमा नहीं रहेगा। वो उसने दो मबूद बना लिए, यानी उसने कलमे का इनकार कर दिया। तो बिल्कुल ये इंजीनियर साहब की तशरीह बिल्कुल सही है, और आयत में भी यही मालूम हो रहा है कि ये सिफत अल्लाह की है, जिससे दुआ की जाएगी वो उसका माबूद होगा। मज़ीद आगे देखें, हदीस में भी उन्होंने हदीस भी पढ़ी, हदीस भी आप देख लीजिए। नबी अलैहि सल्लम ने फरमाया अद्दुआउ हुवल इबादा, दुआ करना इबादत है। फिर नबी अलैहि सल्लम ने ये आगे फिर आयत भी पढ़ी है, ये अबू दाऊद की हदीस है। आयत नबी अलैहि सल्लम ने ये वाली आयत पढ़ी कि क़ाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम्हारा रब कहता है, तुम्हें हुक्म देता है कि तुम मुझसे दुआ करो और मैं तुम्हारी दुआ सुनूंगा। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, जो लोग मेरी इबादत के अंदर तकब्बुर करते हैं मैं उनको जहन्नम के अंदर दाखिल कर दूंगा, जलील और ख्वार करके। यानी बिल्कुल ये साबित हो रहा है, और हम भी मानते हैं कि अल्लाह के सिवा किसी और से दुआ करना, किसी और को पुकारना जो है ये उसकी इबादत है और वो माबूद बन जाएगा, तो कलमे का इनकार हो जाएगा। थोड़ी सी मज़ीद वजाहत आप देख लीजिए। एक सवाल बारीकी से मुख्तसर उसकी वजाहत कर देते हैं। एक सवाल ये किया जाता है कि आपने किसी को पुकारा कि भैया मुझे पानी भर के दो, तो आपने भी उसको पुकारा, तो आपने उससे दुआ की। पुकारने को अरबी में दुआ कहते हैं। तो फिर या आप मुशरिक नहीं हुए, और कोई अगर पीर साहब से, कोई नबी अलैहिस्सलाम से या कोई वली से किसी से मांग ले तो वो कैसे मुशरिक हो जाएगा। देखें, ये जो आयत है इसको पढ़िए। पहले एक हदीस आप सुन लीजिए, सही बुखारी के अंदर है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लाअनल्लाहु यहूद वन नसारा इत्तखज़ू क़ुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा, कि यहूदियों और ईसाइयों पर अल्लाह की लानत हो, इन्होंने नबियों की कब्रों को मस्जिद का बना लिया था, यानी नबियों की इबादत करते थे। जिस तरह पिछली आपने आयतें पढ़ी कि दुआ करना ही इबादत है, तो वो उनको पुकारते थे, उनसे मदद मांगते थे, उनकी फरियाद करते थे कि हमारी मदद फरमाएं, या इब्राहीम अलैहिस्सलाम मदद, या इस्माईल अलैहिस्सलाम मदद, और बाकी जितने भी, या ईसा मदद, या उज़ैर मदद के नारे लगाते थे, दुआ करते थे, उनको पुकारते थे। तो अल्लाह ताला ने बताया, ये बात समझा दी। नबी अलैहिस्सलाम ने भी फरमा दिया कि वो उनकी इबादत करते थे। ये आयत आप देखें, अल्लाह फरमाता है वमन अज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाह, उससे बढ़कर गुमराह कौन हो सकता है जो ऐसे को पुकारे जो क़यामत तक उसे जवाब ना दे सके, और वहम अन दुआइहिम गाफिलून, और उनको उनके पुकारने ही की खबर ना हो, उनकी दुआ करने की उनको खबर तक ना हो। तो देखें, जिंदा को जो पुकारा जाता है तो वो तो सुनता भी है। अब देखें, नबी अलैहिस्सलाम तबलीग करते थे, काफिरों को भी करते थे, लोगों को भी समझाते थे, करते थे, तो वो सुनते थे, जवाब भी देते थे। तो जिंदा शख्स जो होता है वो तो सुनता भी है, जवाब भी देता है।
یہاں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ جو جن کو وہ پکار رہے ہیں وہ ان کی پکار قیامت تک نہیں سن سکتا اور ان کو پتہ ہی نہیں کہ کون پکار رہے. تو اس سے مراد یہ ہے کہ یہ مردوں کو پکارا کرتے تھے، جو مرے ہوئے تھے ان کو پکارتے تھے. اللہ نے ان کے بارے میں آیتیں اتاری کیونکہ دیکھیں کوئی بھی ہستی ہو ان کو جو اگر اللہ کے قانون کے مطابق ہر شے فنا ہونے والی ہے تو کوئی سنتا نہیں ہے، مرنے کے بعد کوئی اٹھ کر نہیں بیٹھتا. انبیاء علیہ السلام اولیاء اللہ اپنے مقام کے اندر چلے جاتے ہیں جنت کے اندر، یہاں تو نہیں ہوتے وہ. ٹھیک ہے، تو یہ اس سے بالکل واضح ہو گیا. اس سے اگلی آیت آپ دیکھیں، اس میں واضح آ گیا کہ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ کہ جب لوگ جمع کیے جائیں گے تو وہ ان کے دشمن ہوں گے اور ان کی عبادت سے انکار کریں گے. تو یعنی یہ بتوں کے بارے میں نہیں ہے بلکہ وہ بندوں کو پکارتے تھے اور وہ عبادت کرتے تھے. ان کو پکارنے کی وجہ سے وہ ان کی عبادت ہوگی اور وہ ان کے معبود بن گئے. تو پھر کل کو وہ اکٹھے ہوں گے جب، تو پھر وہ ان سے ناراض ہو جائیں گے کہ ہم تو نہیں کہتے تھے کہ تم پکارو. تو یہ باتیں بالکل واضح ہو گئی کہ جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتا ہے وہ شرک کرتا ہے، اس نے دو معبود بنا لیے، اس نے اس کی عبادت کی، اس کا کلمہ ختم ہو گیا. شرک کرنا بھی کیا غیر مسلم کے شرک کرنے کے جیسا ہی ہوگا؟ اور ان کے بارے میں الٹیمیٹ آخرت میں کیا فیصلہ ہونے والا؟ آخرت کا فیصلہ تو اللہ تعالیٰ کرے گا. دنیا میں جو شرک جلی کرتا ہے، خواہ مسلمان ہو خواہ کافر ہو، وہ تو ہمیشہ کی جہنم میں جائے گا. اب شرک جلی سے مراد یہ ہے کہ کسی اور ہستی کو معبود سمجھنا. اب مسلمانوں کے ہاں چونکہ وسیلہ اور توسل کے نام کے اوپر ایک عقیدہ داخل کر دیا گیا، اس کی وجہ سے ایک جزوی شرک تو پایا جاتا ہے، کلی شرک تو نہیں ہے. ظاہر ہے کوئی بھی شخص کسی نبی کو، کسی فرشتے کو، کسی بزرگ کو خدا تو نہیں سمجھتا، خدا کا بندہ سمجھتا ہے. یہ اتنا بڑا اریاں شرک نہیں ہے جو مشرکین عرب کے ہاں پایا جاتا ہے. ناظرین، آپ نے دوسرا بیان ان کا سنا اور بڑا ایک تضاد آیا ان کی گفتگو کے اندر. یہ پہلے تو ثابت کر رہے تھے کہ جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتا ہے، اس سے مدد مانگتا ہے، تو اس نے اس کو معبود بنا لیا، اس کا کلمہ ختم ہو گیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مشرک ہو جائیں گے. ساری چیزیں کرنے کے بعد اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پیچھے نمازیں بھی ہو سکتی ہیں کیونکہ یہ کلمہ پڑھتے ہیں، کیونکہ یہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. اور انہوں نے دوبارہ وضاحت کی کہ ہم ان کے اوپر کوئی فتویٰ نہیں لگا سکتے کہ یہ تو ٹھیک ہیں، یہ تو کلمہ پڑھتے ہیں، یہ تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. دیکھیں، اگر اس طرح کا کردار ایک مواحد اپنے آپ کو بلوانے والا ادا کرے گا تو کیا لوگوں کی اصلاح ہوگی اور کیا اس کا توحید بیان کرنا کس فائدے کا؟ اگر ہم لوگوں کو یہ کہہ دیں گے کہ آپ ٹھیک ہے جو کر رہے ہیں، آپ ٹھیک ہے مسلمان ہیں، تو اصلاح کس طرح ہوگی؟ وہ تو اس دلاسے میں آ جائیں گے کہ ہم تو مسلمان ہیں، اور چاہے وہ کفر بھی کرتے رہیں، شرک بھی کرتے رہیں گے، وہ تو ٹھیک ٹھاک چلتے رہیں گے کہ ہم تو ٹھیک چل رہے ہیں. تو اصلاح کیسے ہوگی؟ ہم کیسے سمجھائیں گے ان کو؟ ہم اگر بتائیں گے کہ بھائی آپ شرک کر رہے ہیں، آپ کفر کر رہے ہیں، آپ اپنی اصلاح کریں، جب کہیں گے تو اصلاح ہوگی. یہ کیسی اصلاح کر رہے ہیں انجینئر صاحب؟ کتنی بڑی انہوں نے یہ غلطی کر دی، اللہ کی آیات میں تحریف کر دی، اللہ کے قانون کو بدل دیا. کتنی واضح آیتیں پڑھنے کے باوجود اس کا کلمہ ہے ہی نہیں. جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتا ہے، مدد مانگتا ہے، اس سے واضح اس کا کلمے کا مطلب ہی یہی ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لا الہ الا اللہ کا مسئلہ چل رہا ہے تو اس اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. معبود تو اس نے ویسے بھی اور بنائے ہوئے ہیں. ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے انجینئر صاحب کو. انجینئر مرزا کے فالورز کے لیے ہمارا ایک پیغام ہے. قرآن مجید کی آیت ہے سورہ توبہ 31 نمبر آیت. پہلے لوگوں کا اللہ نے ذکر کیا کہ انہوں نے اپنے علماء اور مشائخوں کو رب بنایا ہوا ہے. یہود و نصارہ کے جو لوگ تھے وہ بھی یہی کام کرتے تھے. رب بنانا کس طرح ہوا؟ اس کی تفسیر آپ دیکھیں. یہ حدیث ہے ترمذی کے اندر. اس آیت کی تشریح نبی علیہ السلام نے کی. پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول کیا وہ علماء کو رب بناتے کس طرح تھے؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ لوگ ان کی عبادت نہ کرتے تھے، لیکن جب ان کے علماء کس چیز کو حلال کہہ دیتے تو وہ لوگ اسے حلال جان لیتے، اور جب ان کے لیے کس چیز کو حرام ٹھہرا دیتے تو وہ لوگ اسے حرام مان لیتے تھے. یہ ترمذی کے اندر حدیث ہے. اب انجینئر مرزا صاحب کے جو فالورز ہیں وہ انجینئر مرزا کو اپنا رب بنائے بیٹھے ہیں کہ انجینئر صاحب کہہ دے کہ نمازیں ہو جاتی ہیں، انجینئر صاحب کہہ دے جنازے ہو جاتے ہیں، انجینئر صاحب کوئی کہہ دے یہ قانون اس طرح ہے تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. باوجود سب کچھ جاننے کی، توحید کو، شرک کو وضاحت سے جاننے کے، انجینئر صاحب کی وہ فالوئنگ کر رہے ہیں. تو یہ انہوں نے رب بنایا ان کو. تو اللہ کے بندو، آپ دونوں کے لیے، انجینئر صاحب کے لیے اور سب کے لیے پیغام ہے کہ سب بھائی توبہ کریں. فاعتبروا یا اولی الابصار، اے آنکھوں والو عبرت حاصل کرو، ڈر جاؤ اللہ سے. میرے بھائیو، سب آپ کے لیے بھی یہی پیغام ہے. انجینئر مرزا صاحب کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ وہ بھی اپنی اصلاح کریں، توبہ کریں، جانتے بوجھتے اپنے آپ کو جہنم میں نہ ڈالیں.
سب بھائی اپنی اصلاح کریں. سننے کے لیے بہت بہت شکریہ. مزید معلومات کے لیے سبسکرائب کریں چینل کو, اور اس حوالے سے کوئی سوال ہو تو کمنٹ کے اندر بتائیں, پوچھ لیں. اور اس حوالے سے آپ چاہتے ہیں کہ اس سے مزید لیکچر اس طرح کے ریکارڈ کرائے جائیں تو کمنٹ میں بتائیں کہ اس موضوع پر بھی کلپ بنایا جائے. اور اچھا لگا ہو, اس سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہو, کچھ سمجھ آئی ہو تو آپ خود بھی سمجھیں اور دوسروں کو بھی شیئر کریں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.